بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید ہے تسان سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو، اللہ نے ایمان وچ ہو سو. میں تسان نوں دوست جانے سگے تسان دا کریو یونائیٹڈ کشمیر یوٹیوب چینل، تسان کے ایک اور ویڈیو وچ ویلکم کرنے ہاں. ویڈیو بہت ہی مزے نیو سی انشاءاللہ. اج اساں آئے ہیں جناب علامہ مولانا پروفیسر داؤد نقشبندی صاحب، انہاں نے ایتھے استانے پر آئے ہیں، اس نال تسان کی وزٹ کرواساں تے نال جڑے ایتھے سپیشلی بچے جڑے اندر قران حفظ کرنے انہاں نوں تسان کی وزٹ کروانے ہیں. ماشاء اللہ ان اس کے علاوہ قرآن حفظ اور ماڑے حال دنیاوی تعلیم نہ بھی سسٹم نہ رکھے آ، چلو نال جلنے اندر تے تساں کی اس نہ وزٹ کروانے ہاں، تے آ جاؤ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہوں اساں مسجد اندر داخل ہونے ہاں، تے پہلے سب سے پہلے تساں کی اندروں مسجد ہے جڑی انہاں نے اس نہ دسنے ہاں. اے دسو جی، مسجد بھی ماشاءاللہ پیاری تیار ہوئی بھی ہے. تساں کی پہلے بچوں نے وزٹ کروایا جنہاں جڑے بچے تھا قرآن حفظ کرنے، علامہ صاحب جڑے اتھے بچوں کی حفظ کروانے، انہاں نوں تساں کی ملوانے ہاں. السلام علیکم جناب. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جناب خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ. تساں سناؤ خیریت ہے؟ جی شکر اللہ. اچھا تساں انہاں بچوں کی قرآن حفظ کرانے؟ جی اتھے حفظ دی تجوید، حفظ دی کلاس ہے، تجوید دی کلاس ہے. ٹھیک ہے. اور سکول دی کلاس پڑھائی جاندی اتھے. سکول نے کلاس جی. مطلب دنیاوی تے آخروی زندگی تو سن نال رکھے ہے. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ بہت خوبصورت. تے اچھا اس تے علاوہ بچے بھی ہیں یا ای ہیں فی الحال؟ جی بچے 18 اج چھٹی سی اور 11ویں دی وجہ تو ائی بچے آئے. اچھا ٹھیک ہے. 11ویں دی وجہ تو نہیں آئی سکے. ٹھیک ہے، 11ویں دی وجہ سے نال. ٹھیک، 18 بچے نی کلاس ہے سڑے کول الحمدللہ. ٹھیک ہو یا تے مطلب پورا دن انہاں کی تھا تعلیم؟ پورا دن 6 تو کیندا شام 6 تک کلاس ہونی ہے، وچ 1 گھنٹہ بریک ہونی جڑی پرانی تعلیم ہے. جی قرآنی تعلیم نو ٹائم ہے انہاں نے 6 تو کیندا 2 تک. ٹھیک ہے. 2 تو بعد پھر سکول والے سارا ائی جانے او 2 تو کیندا 6 تک سکول نو پڑھانے. اچھا ٹھیک ہو یا، ماشاءاللہ جی بہت خوبصورت. تے نال چلو انشاءاللہ میں اپنے ویورز کی پروفیسر صاحب نال بھی ملاسا، تے جڑے پروفیسر صاحب نے بچے ہیں اے بھی نال دسو. جی دو نے زادے. ٹھیک ہو یا جی. جی انہاں نے آیا فداوس ہیں ادھر ائی جی. تے انہاں نے آیا تاوس ہیں. ایک کلاس وچ پڑھنے، سکس کلاس وچ پڑھنے. ٹھیک ہے. اور قرآن پاک پڑھنے، ناظرہ 18 سپارہ پڑھنے. اچھا جی، تقیدہ پڑھنے، قیدہ پڑھنے. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ. چلو بہت خوب ہویا. ہن میں اپنے ویورز کی انشاءاللہ پروفیسر صاحب نال ملاسا، تے ماڑی اگے اپنے ویورز اگے ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کی دنیاوی تعلیم نے نال نال آخروی زندگی نے بارے جو دسیا جائے، قرآن اگر حفظ کروانے تے ایتھے پروفیسر صاحب کول داخل کروان. ماشاءاللہ ماحول وی انہاں بہت خوبصورت ہے. جی اساں بچے بالکل فری تعلیم دینے ہیں، بالکل بچے نے کپڑا جتی ہر قسم نے، یعنی کہ اسی اساں. اچھا ٹھیک ہے، تو کیا کرنے ہیں؟ کتاب کپڑا یہ کار قسم نہیں، صرف بچہ اساں داخلہ بھی فری کرنے ہیں. ٹھیک ہے، اور 24 گھنٹے نام درس تدریس جاری رہنا ہے. جی ماشاءاللہ، تساں جس طرح مولانا صاحب نے گل سنی ہے کہ ہر چیز فری ہے، تے میں تساں سارے اگے ای ریکویسٹ کرساں کہ اگر کوئی داخل کروانا چاہے تے انہاں نے کول داخل کروایا تے پھر نال انہاں نوں میں ایڈریس بھی تساں کی دے چھڑساں. بنڈلی دربار عالیہ ٹھیریاں شریف، مرکز سراج نقشبند، دربار عالیہ ٹھیریاں شریف، مدرسے نے ساڑے نام آیا. ٹھیک ہوئی ہے، تے ایتھے پھر تساں انہاں کول داخل کرو. تے آئیے نا پروفیسر صاحب انہاں کولوں پوچھنے جڑا انہاں تعلیمی نظام ایتھے اوپن کیتا اس نے بارے وچ. سب سے پہلے السلام علیکم جناب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ بہت سے ٹھیک ہے. اچھا تساں اپنے جڑا سسٹم ہے اس نے بارے دسو نا.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک کا لاکھ کروڑ بار شکر ہے کہ اس نے ہم سب کو انسان بنایا، اشرف المخلوقات بنایا، آقا رحمت کی امت میں پیدا فرمایا، اور اس سے اس کے ساتھ ہی یہ فضل ہے کہ اس نے ہمیں علم کی دنیا سے دنیا میں قدم رکھنے کا شرف عطا کیا، اس کا نور عطا کیا اور علم کا نور پھیلانے کی توفیق عطا کی ہے. میرے محترم جو صاحبان تشریف لائے، انہوں نے جو سوال کیے، 2011 سے یہاں پہ ہم نے باضابطہ طریقے سے درس نظامی بیٹیوں کی کلاس شروع کی ہے ادارہ سراج الہدا کے نام سے. بہت پہلے سے ناظرہ اور تجوید کی بچے مقامی سطح پہ پڑھتے تھے، اس کے بعد یہ ہم نے 2011 سے سٹارٹ کیا. الحمدللہ میٹرک پاس بچیوں کا ہم نے ایڈمیشن کیا اور وہ سلسلہ آج تک چلتا آ رہا ہے. بلکہ اس کے ساتھ ہی اللہ پاک کا ایک خاص فضل یہ ہے کہ ابھی حالیہ جو رزلٹ آیا ہے ایم اے اسلامیات مست یونیورسٹی کا، تو اس میں ہماری دو بیٹیوں نے یونیورسٹی جو ہے وہ ٹاپ کی ہے الحمدللہ، گولڈ میڈل اور سلور میڈل. اس کے ساتھ ہم نے چونکہ ادارہ ویسے روٹین پہ تو چل رہا تھا، لیکن باضابطہ تحفیظ القرآن کی کلاس گزشتہ ٹائم سے یہ بھی چل رہی ہے، اس کے لیے ہمارے ساتھ ایک انتہائی خوبصورت ہمارے ساتھی ہیں محترم جناب حافظ شہراز صاحب، پوری توجہ اور دلچسپی کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں. ہمارے پاس تقریباً اس وقت جو ہے وہ 18 بچے ہیں، اور یہ تحفیظ القرآن کے ساتھ زہر کے بعد بچوں کی جو کلاس ہوتی ہے اس کے لیے ہم نے ایک ٹیچر کو ریکویسٹ کی ہے، وہ آتے ہیں اور وہ بچوں کو کیونکہ پانچویں پاس بچوں کا ہم نے ایڈمیشن کیا، وہ کلاس کے ساتھ ساتھ حفظ کی کلاس کے ساتھ ساتھ وہ دینی دنیاوی تعلیم جو ہے وہ بھی بچوں کو دیتے ہیں. اس کے بعد ہم نماز عصر سے پہلے کچھ وقت چھٹی کر لیتے ہیں، یا عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد یہاں بچے کوئی کچھ دیر کے لیے وہ کھیلتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ بچے گھروں کو چلے جاتے ہیں. نیکسٹ ڈے ان کا اس طرح سے یہ ٹائم ٹیبل سیٹ ہے. تو اس کے ساتھ یہ ہے یہ ارادہ ہے، اللہ پاک مہربانی فرمائے، آنے والے ہر لمحہ یہی بچے ہمارے آگے بڑھیں اور ہم باضابطہ طریقے سے جو ہے وہ درس نظامی کی کلاس، جو کہ کسی بھی خانقاہ کی ضرورت بھی ہے اور کسی ہر خانقاہ کا یہ بنیادی فریضہ بھی ہے کہ وہ دینی پیغام کو، دینی نام کو اور دینی کام کو آگے پھیلائے. تو بحمد اللہ اس سلسلے میں ہم نے کوشش کی ہے اور کر رہے ہیں. بیٹیوں کا ادارہ انتہائی شاندار طریقے سے چل رہا ہے بحمد اللہ. اس کے بعد اب نے ہم نے یہ اسٹیپ لیا ہے، ان شاء اللہ آنے والے لمحہ اس میں مزید جو ہے وہ ایکسٹینشن بھی ہوگی آپ کی دعاؤں کے ساتھ. دوست احباب جو ہمیں دیکھ رہے ہیں، ان کی توجہ، تعاون اور ان کی نیک دعائیں اور نیک تمنائیں ہمارے ساتھ ہر لمحہ شامل رہتی ہیں، اور یہ التجا ہے، گزارش ہے کہ دعا کریں کہ یہ سلسلہ جو ہے ہمیں اس میں جو علمی فیضان ہے وہ حاصل کرنے کی اور اسے پھیلانے کے اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. جی ماشاءاللہ، مولانا صاحب نے انٹرویو سنایا ماشاءاللہ بہت ہی خوب، میں اتنے آیا بہت ہی مزے نا نظام ہے انہوں نے. میں تو اگیں ریکویسٹ کرسا جڑے بچے تو سنے قرآن حفظ کرنا چاہیں جناب کو اتنے ایڈمٹ کرو، تو ان شاء اللہ العزیز جناب انہوں جڑے حافظ صاحب رکھے ہوئے وہ بھی ماشاءاللہ بہت ہی اچھے انداز نال انہوں کی تعلیم دینے پہ رہے. چلو ہوں اگیں بچوں کی جڑی ایکٹیویٹیز ہیں وہ تصاگ اگیں شیئر کرسا، تو ماڑی پھر ایک دفعہ ریکویسٹ ہے کہ بچے اپنے اتنے داخل کرواؤ. لو جناب ہوں ماشاء اللہ انہوں بچوں کی انٹرٹین بھی نال نال کرنے، یہ تو کہو کہ اتنے بچوں کی کرکٹ بھی کھلانے پہ لے ہوئے، تو ماشاء اللہ جی تعلیم نے نال نال جڑا نا بچوں کی انٹرٹین بھی کرنا لازمی ہے، یہ بہت ضروری چیز ہے. یہ سہولت بھی اتنے اپنے مولانا صاحب مہیا کیتی ہے. کی سب پہلے اوپر پروفیسر صاحب دسیا سی کہ اتنے بچوں کا بھی تعلیمی نظام ہے، اتنے جلنے ہاں تسان کے اندر تعلیمی نظام دسنے یا بچیوں نے رکھا نے علیحدہ سراج الہدا. پہلے دسو جی سراج الہدا گرلس اسلامک کالج چھڑیاں ہوں اندر آئی جو ماشاء اللہ جی. سب سے پہلے یہ جڑا اتنا اپنے سٹاف مارے رکھے آ اندر، یہ دفتر ہوئی ہے جتنا یہ داخلہ کرنے سسٹم انہیں ماشاء اللہ بڑا زبردست رکھے آ. ہوں آئی جو جی ادھر آئی جو اگیا جڑیاں کلاسن او دسو نے جی. یہ کلاس روم چیک کرو جی، کلاس روم ہوئی ہے
بچیاں واسطے جڑی تعلیم ایتھے دینے اچھا تسم انہاں بچیاں واسطے جڑے ان استادہ او فیمیل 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 اچھا فیمیل رکھے ہوئے تے او نال ایتھے حفظ بھی کروانے حفظ کروانے درس نظامی چلنی نال سکول نال سکول اچھا ٹھیک ہے ماشاءاللہ بہت خوب ہویا جی نظام انہاں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا نظام ہے بچیاں اندر اندر تے اسمبلی بھی اندر نہ کوئی بار انٹینشن تھا نہ کچھ جی جی اندر اندر سارا ماشاءاللہ جی بہت خوبصورت ہے بچیاں نو بھی نا بڑا پیارا انظام رکھے ہے اور بچیاں سے بھی بچیاں ہی اساں سارا فری اینڈ دینے ہر چیز کپڑا جوتی کپڑا ہر شے مہیا کرنا اس طرح بچیاں نو بھی سارا کچھ فری ہے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ میں تساں مولا صاحب نے گل سنی ہے ہر چیز تھا بچیاں سے فری ہے داخلہ بھی فری ہے مطلب اتنا سارے نا ماشاءاللہ نظام انہاں دا ٹھیک ہے میں تساں کیا پھر ریکویسٹ کر سکاں کہ اپنی بچیاں اور بچیاں دے بارے وچ اگر تساں اس طرح دی کوئی رائے رکھنے ہو تے مولانا صاحب نال رابطہ کر سو میں انشاءاللہ انہاں دا نمبر وی ایڈ کرساں تے پھر انہاں نال تساں رابطہ کری سکنے ہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمنت بالله صدق الله العظيم عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ تڑپتا ہے میرا دل ترستی ہے میری آنکھیں تڑپتا ہے میرا دل ترستی ہے میری آنکھیں بلا لو پھر مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ دوبارہ یا رسول اللہ دمِ آخر
سیا مشتاق پر اتنا کرم کرنا دمِ آخر ذرا مشتاق پر اتنا کرم کرنا کہ اس کے لب پہ ہو کلمہ تمہارا یا رسول اللہ تمہارا یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ سلام علیکم یا رسول سلام علیکم یا امین سلام علیکم صلوات اللہ علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا میری آنے والی نسلے تیرے عشق میں ہمت لے اولنے کا تم منانا مدنے مدینے والے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات ایک غور عرض کرو میں میرے مولا جد مرو میں کلمہ آپ کا پڑھو میں اس کے بعد یہ کہو میں یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا السلام علیکا یا رسول اللہ السلام السلام علیکا یا رحمت للعالمین میں لچ پالا تے لڑ لگیا میرے تو ہم پرے رہ دے قدے بھی لوڑ نہیں نہیں پیدی پیدی جنگیں آداتے ہر کوئی پڑھنا ہر کوئی پڑھنا جنہ دی ہو